अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदेद कहते हैं। नाज़रीन, मुल्क के अंदर इंतखाबात का जो मामला है वो रोज़ बरोज़ पेचीदा होता जा रहा है। कल भी हमने स्टोरी की, आपको याद होगा कि सदर पाकिस्तान ने खत लिखा चीफ इलेक्शन कमिश्नर के नाम। उन्होंने जो आइन का आर्टिकल है 48 सब क्लास 5 का रेफरेंस दिया। उन्होंने कहा जनाब आला, इस आइन के तहत जो है मेरे ऊपर ये लाजम है कि मैं आपसे रब्ता करूं और आपकी राय इसके ऊपर जानूं कि जनाब आला मुल्क के अंदर इंतखाबात कब करवाने हैं, वेदर 90 डेज करवाने हैं या उसे आगे लेके जाने हैं। उसके जवाब में चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब सिकंदर सुल्तान राया ने साहब ने आज वापस एक जवाब लिख दिया है और उस जवाब के अंदर उन्होंने बता दिया जनाब आला आईनी हवाले देते हुए कि मोहतरम जो आपका खत, आपका हुक्म सर आंखों पर, हम आपका जो ऑफिस है हमारे काबिल इज़्ज़त है, लेकिन ये जो आप बात कर रहे हैं ये कोई बात बनती नहीं है। नए जो कावानीन बन चुके हुए हैं, इलेक्शन एक्ट 2017 के अंदर जो तब्दीलियाँ की जा चुकी हुई हैं, उनको अगर सामने रखें तो ऐसा बनता नहीं है। लिहाजा जो है मेहरबानी करके आप हमसे ज़रा अलहदा ही रहें। उसके बाद एक नई डेवलपमेंट हुई है, इसके ऊपर तफसील से बात कर रहे हैं। आज सदर पाकिस्तान ने जो है लॉ एंड जस्टिस डिपार्टमेंट जो है लॉ मिनिस्ट्री एंड सो मेनी वर्ड्स, उनको ये लिख दिया है कि जनाब आला मुझे बताएं, गाइड करें कि ये जो सारे का सारा मामला है अब इसके ऊपर मेरा किरदार क्या बनता है। क्या जो आर्टिकल का, जिस आइन के आर्टिकल का मैं हवाला दे रहा हूँ वो ठीक है, इलेक्शन कमीशन का जवाब है वो ठीक है, तो मेरी रहनुमाई की जाए। सबसे पहले नाज़रीन, कल हमने आपको सदर पाकिस्तान का खत दिखाया था, उसके अंदर उन्होंने आर्टिकल 48 सब क्लास 5 का जो हवाला दिया था। आज जो इलेक्शन कमीशन की तरफ से उन्होंने अपने आईनी माहिरीन से मशवरा करके जो जवाब लिखा है वापस में, उसका उर्दू में तर्जुमा आपको बता देते हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने जो जवाबी खत लिखा है उसका उर्दू तर्जुमा नाज़रीन ये है कि गुजारिश है कि सदर मुमलकत की जान 9 अगस्त को कौमी असम्बली वज़ीर आज़म की एडवाइस पर आर्टिकल 58(1) के तहत तहलील कर दी गई। ये बात अहम है कि 26 जून 2023 को इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 57 में तरमीम की जा चुकी हुई है। इलेक्शन एक्ट सेक्शन 57 सब क्लास 1 में तरमीम से पहले इस सेक्शन के तहत इंतखाबात की तारीख मुकर्रर करने से कबल सदर मुमलकत की इलेक्शन कमिश्नर से मुशावरत जरूरी थी। ताहम सेक्शन 57 में तरमीम के बाद आम इंतखाबात की तारीख या तारीखों का ऐलान करने का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन कमीशन को मिल चुका हुआ है। उसके बाद जब सदर मुमलकत मुश्तरका तौर पर आइन के आर्टिकल 58(2) और आर्टिकल 48 सब प्लस 5 के तहत अपनी सवाबदीद पर कौमी असम्बली तहलील करते हैं तो इस सूरत में उन्हें आम इंतखाबात की तारीख मुकर्रर करना होती है। ताहम अगर कौमी असम्बली वज़ीर आज़म की एडवाइस पर आइन के आर्टिकल 58(1) के तहत मुद्दत खत्म होने पर तहलील होती है तो इलेक्शन कमीशन समझता है और यकीन रखता है कि इस सूरत हाल में आम इंतखाबात की तारीख या तारीखें मुकर्रर करना सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है। ये नाज़रीन आपने ये पढ़ लिया, इसके ऊपर हम तफसील से बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। सबसे अहम मसला, कल भी आपने देखा होगा हसन यूब साहब ने, चौधरी साहब ने भी मेरे ऊपर तनकीद की, मेरे टीम के मेंबरान ने भी तनकीद की। जनाब आला मुल्क के जो मुआशी हालात हैं वो बड़े ख़राब हैं, बड़े दगरगू हैं और आप ये क्या कानूनी, आइनी और सियासी मामलात के ऊपर एक ला हासिल सी बहस शुरू कर देते हैं, ला यानी किस्म की बहस शुरू हो जाती है और इसका ना वो हासिल होता है ना मसूल होता है। लिहाजा आज हमने ये फैसला किया कि सबसे पहले जो मुल्क के जो मुआशी हालात हैं उनके ऊपर बात की जाए, क्योंकि हर गुजरते दिन के साथ मुआशी हालात जो उसके अंदर खराबी पैदा हो रही है, बज़ाहिर यही लग रहा है। आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या होने वाला है आने वाले दिनों के अंदर। नाज़रीन, आज जो पाकिस्तान की मुआशी तारीख के अंदर पिछले 76 साल के दौरान जो एक अहम रिकॉर्ड बना है नाज़रीन, हमारे सामने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से एक्सचेंज रेट्स की जो ऑफिशियल जो फिगर्स हैं वो हमारे सामने है। ये जो संगे मील आज हमने तय किया है उसके मुताबिक नाज़रीन आप सामने देख सकते हैं कि आज अगस्त 24 है। जो डॉलर की कीमत है, हसन यूब साहब आप भी सुन लें, चौधरी गुलाम हुसैन साहब आप भी सुन लें, वो माशाल्लाह से 300 रुपए। अब बाहर से जो ओवरसीज पाकिस्तानी $1 भिजवाएंगे पाकिस्तान के अंदर, मेरे घर वाले, मेरे काफी रिश्तेदार बाहर हैं तो मुझे तो काफी फायदा होगा। $1 के बदले जो है मुझे 300 रुपए पाकिस्तान के अंदर मिलेगा। और अब ये इसका जो पाकिस्तान की जो इकोनॉमी के ऊपर क्या असर पड़ेगा, सवाल यहाँ पे जो हम जेर बहस लाने वाले हैं वो नाज़रीन ये है कि 2017 में जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत गई थी उस वक्त डॉलर की कीमत जो उस डार साहब ने 104 के इर्द गिर्द रखी थी, उनके ऊपर बहुत ज्यादा तनकीद की जाती रही। जनाब आला आपने आर्टिफिशियली ये डॉलर को दबा के रखा हुआ है, आप पैसे जो हैं डॉलर मार्केट में फेंक रहे हैं और जाया कर रहे हैं
اور खाम खाम ने आपने काम किया हुआ है, इससे ना एक्सपोर्ट्स के अंदर इजाफा हो रहा है और मुल्क की इकोनॉमी फल फूल नहीं रही। लेकिन जाहिर है दूसरी तरफ नाज़रीन, जब डॉलर बढ़ता है तो पाकिस्तान तमाम तर जो हमारी जो तेल की ज़रूरियात हैं वो हम खरीदते हैं बाहर से, खाने का तेल है वो हम बाहर से खरीदते हैं, इंपोर्ट्स हमारी अद्वियात जो रॉ मटेरियल है वो हम बाहर से खरीदते हैं। तो उसका जो सारे का सारा जो असर है, डॉलर जब महंगा होता है तो वो बहुत ही बुरे अंदाज से लोगों की, आम लोगों की जो जिंदगी है, मेरी और हसन अयूब की और जो है चोर गुलाम साहब की जो जिंदगी इतनी ज्यादा जो उससे असरअंदाज नहीं होती, लेकिन आम लोगों की जिंदगी बड़ी जो असरअंदाज होती है। लाइटर मूवमेंट पे बात कर रहे थे नाज़रीन। शबर जैदी साहब को हमने दावत दी है, उनसे पूछेंगे कि शबर जैदी साहब के जनाब आला के क्या मामलात हैं, किस तरफ जाएंगे, क्या होगा, पाकिस्तान की इकोनॉमी का क्या बनेगा। आज ये शबर जैदी साहब डॉलर हो गया 300 का। एक तो पहले इमीडिएट आप रिएक्शन अपना बता दीजिएगा, क्योंकि पाकिस्तानी जब इसको देखते हैं कि डॉलर 300 का हो गया, जाहिर है उनके ऊपर ये जो खबर है कहर बन के टूटती है कि जनाब आला बनेगा क्या, डॉलर कहां पे रुकेगा, कहां नहीं रुकेगा। तो आपका इमीडिएट रिएक्शन क्या था? वाज इट अ सरप्राइज फॉर यू, जस्ट नॉर्मल रेगुलर रूटीन की खबर थी आपके लिए? देखिए, मेरी जो इमीडिएट रिएक्शन था, मैं ये समझ रहा था कि जब केयर टेकर आएंगे तो ये कुछ ऐसे इक़दाम करेंगे जो एकदम से पाकिस्तान की माशी सूरत हाल को तब्दीली के लिए लेके जाएंगे, जैसे कंजम्पशन ऑफ बिजली को कम करेंगे और ये डिमॉन्स्ट्रेट करेंगे कि हम अपने माशी मामलात में सीरियस हैं। मगर जो मैं पिछले 10-12 दिन 15 दिन जितने दिन भी हुए हैं वो देख रहा हूँ, उससे ये लगता है कि ये एज यूजुअल वाला काम करने जा रहे हैं, और अगर एज यूजुअल वाला काम करेंगे तो पाकिस्तान की माशी मुश्किलात निहायत बढ़ जाएंगी। खावर गुमन साहब, मैं पाकिस्तान का वाहिद आदमी हूँ जो पिछले तकरीबन कोई 10-12 साल से 5 साल से कम अज कम 10 साल से पाकिस्तान की माशी हालात की संगीनी को लोगों के सामने रखता रहा हूँ। और पाकिस्तान का जो रूलिंग तबका है, चाहे उसमें इमरान खान साहब हों, चाहे उसमें शौकत तरीन साहब हों, चाहे उसमें इसाक डार साहब हों, चाहे उसमें शौकत मिफ्ता इस्माइल हो, चाहे उसमें शहबाज शरीफ साहब हो, ये कौम को बेवकूफ बनाते रहे हैं इस मामले में कि पाकिस्तान की माशी हालात अच्छी है। पाकिस्तान की माशी हालात पिछले 10-12 साल से बहुत दगरगू हैं और किसी भी इंडिकेटर में पाकिस्तान ने कोई पॉजिटिव पोजीशन नहीं दिखाई है। और पाकिस्तानियों का जो हालात, जिस तरह की गुफ्तगू हम करते हैं, मतलब हम कभी इस पे झगड़ा कर रहे हैं कि सदर साहब ने खत लिखा नहीं लिखा, कभी 4 मौलवी जरा वाले में इकट्ठे होकर बैठ जाते हैं, कभी हम जाके रस्सी पे बंदे गिर जाते हैं, उनको हम अवार्ड दे रहे होते हैं। ये जो चीजें हैं, इस तरह से मुल्क नहीं चला करते और ये रियासत तबाही, माशी तबाही की तरफ आगे बढ़ रही है, जिसकी करेक्शन में मुझे कोई संजीदगी नजर नहीं आ रही। जी, हमारे साथ हसन अयूब मौजूद हैं इस्लामाबाद के अंदर, वो भी सवाल करेंगे, फिर हम लाहौर जाएंगे जोई साहब के पास। जी हसन। बहुत शुक्रिया। शबर साहब, मेरा सवाल ये है, आज तो आपकी मुझे टोन वही दिखाई दे रही है जब आपने चेयरमैन तहरीक-ए-इंसाफ वज़ीर-ए-आज़म थे और आपने कहा था कि इस हकीकत को हम जितना जल्दी तस्लीम कर लें कि मुल्क दिवालिया हो चुका है और उसी के मुनासबत से हम इकदाम करें उतना ही बेहतर होगा ताकि पाकिस्तान की मईशत को दुरुस्त सिमत पर डाल सकें। तो आज तो आपकी टोन मुझे वही लग रही है कि वाकई पाकिस्तान डिफॉल्ट है। मैं दोबारा वो पुराना सवाल दोहराता हूँ क्योंकि आप तो उस जमाने में बाद में वजाहत दे दी थी। तो क्या हम डिफॉल्ट हो चुके हैं, और अगर डिफॉल्ट हो चुके हैं तो क्या इकदाम करने की जरूरत है हमें? देखिए, मेरी टोन इस मामले में कभी चेंज नहीं हुई। मैंने जो बात 2021 में की थी उस वक्त भी यही पोजीशन थी, मेरी पोजीशन 2018 में भी यही थी। और डिफॉल्ट जो होता है वो तो एक टेक्निकल टर्म है कि हम लोन पे कर सकते या नहीं कर सकते, मगर इस जो हालात पाकिस्तान के आज माशी हालात हैं, ये मतलब अगर इसके साथ भी हम नहीं जागेंगे तो फिर तो ऐसी कौम का जिंदा रहने का कोई हक नहीं है। देखिए, मुझे आप ये समझा दें कि ये जो आपको नजर आ रहा है डॉलर की फिगर, इसको नजर आ रही है डॉलर की प्राइस, ये 5.5 बिलियन रुपीस का मेरे पास इनफ्लो आया है। मैंने 5.5 बिलियन रुपीस की सऊदी अरब और चाइना और मुख्तलिफ जगहों से मेरे पास इनफ्लो आई है, उसके बावजूद डॉलर नहीं रुक पा रहा है। मगर आप मुझे ये समझा दें कि पाकिस्तानी कौम या पाकिस्तान के हुक्मरानों ने कोई उनके कान पे जू रेंगी है? क्या आपने जर्रा बराबर कोई तकलीफ देखी है किसी की शक्ल में?
یا کسی کے اسٹائل میں یا کسی کی گفتگو کرنے کے طریقے میں، تو یہ تو قوم تباہی کی طرف بہت تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے. میری ٹون بالکل وہی ہے جو پہلے تھی. مگر سولوشن یہ ہے کہ ملک میں ایمرجنسی لگائیں، بند کریں بڑی گاڑیاں، بند کریں بازار. یہ کیا بکواس ہے؟ یہ جو آپ کی جو چلتی رہتی ہے ٹوئن کیم اور یہ جو ساری آپ کی گاڑیاں چل رہی ہے بڑی بڑی لینڈ کروزر اور یہ مرسیڈیز، یہ سارے جو ہیں یہ کیا بکواس ہے؟ اور ہائی کورٹوں کے سامنے 200 پولیس والا ادھر کھڑا ہے، کوئی ادھر پولیس والے کھڑے، ان سب کو گھر بھیجیں. یہ کیا بکواس ہے؟ یہ کیوں آپ نے رکھا ہوا ہے؟ 62 محکمے ہیں، فیڈرل گورنمنٹ نے بند کریں، ان کو 30 کو بند کریں، گھر بھیجیں سب کو. یہ تھوڑی ہو سکتا ہے. یہ جو آپ نے فیصلہ کر لیا یہ ایشی بھی چلتی رہے گی، ملک بھی چلتا رہے گا، یہ ختم ہو گیا. انڈیا چاند پہ چلا گیا، آپ ابھی تار سے بدل. جی شاور صاحب، چودھری غلام حسین صاحب بھی سوال کرنا چاہ رہے ہیں. چودھری غلام حسین صاحب. جی چودھری صاحب. یہ سوال کیا، وہ تو ساری قوم کا، لیکن ایک نقطہ نظر یہ بھی ہے کہ جو ڈالر اپریشیٹ کرتا ہے، ڈالر کی قیمت بڑھتی ہے، تو باہر جو ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں یا پاکستانی باہر سے پیسہ، تو ان کو یہاں زیادہ پیسے ملتے ہیں. It will encourage bring more foreign exchange into the country. دیکھیے غلام حسین صاحب، وہ بات آپ کی درست ہے، مگر پاکستان کی ایکسپورٹ کی بڑھنے کی لیمیٹیشن یہ ہے کہ میرے پاس ایکسپورٹ، میں کوئی چیز بیچوں گا تو آئے گی نا. میرے پاس کوئی چیز بنی ہوئی نہیں ہے، میں کیا بیچوں گا؟ میرے پاس جو کوانٹٹی اویلیبل ہے وہ ہے ہی نہیں. میرے پاس کاٹن نہیں ہے، میرے پاس بجلی نہیں ہے، تو میں کیا بنا کے بیچوں گا؟ سوال تو یہ ہے نا. میرے پاس انٹرسٹ 22% کا ہے، میں کیسے کوئی چیز بناؤں گا، کیسے کوئی چیز بیچوں گا؟ تو یہ جو آپ اگر ڈالر بڑھا کے اور یہ پیسے بڑھا کے، جیسے ابھی خاور گمن صاحب نے شروع کیا کہ میرا رشتے دار باہر رہتا ہے، پہلے وہ 290 بیچتا تھا، اب 300 روپے بیچتے ہیں. اگر ہماری یہ سوچ ہے تو پھر ٹھیک ہے، پھر یہ ملک نہیں چل سکتا. یہ تو ہن سارے ہی باہر ایکسپورٹ ہو رہے ہیں. اچھا شہباز زیدی صاحب، بحث کو آگے لے کے بڑھتے ہیں. دیکھیں ابھی آپ نے صحیح جو ہے وہ بتایا کہ ریسنٹلی ہمارے ملک کے اندر $5.5-6 بلین آئے. ہم امید کر رہے ہیں کہ سعودیہ سے اور یو اے ای سے SIEFC کے تحت کوئی نئے پروجیکٹس آنے والے ہیں، انویسٹمنٹ آنے والی ہے. $8-10 بلین کی ہمیں امید ہے کہ مزید آ جائیں گے. تو ڈالر آپ کو لگ رہا ہے کہ کیونکہ ہمیں تو یہی بتایا گیا تھا کہ شاید کوئی 300 نہ ٹچ کرے، نیچے کی طرف آئے، تو یہ اگر ایکسپیکٹڈ جو انویسٹمنٹ ہونے جا رہی ہے، امید ہمیں ہے اور ہمیں اچھے کی امید بھی رکھنی چاہیے، تو اس سے کتنا فرق پڑے گا؟ دیکھیں اگر ٹوٹل SIFC میں ہمارے پاس 5 بلین آ جاتا ہے تو میرا یہ خیال تھا کہ یہ 2-4-10-5-6 روپے ڈالر میں چینج کرے گا. مگر ہمیں یہ چیز خمن صاحب ہم یہ ریئلائز نہیں کر رہے کہ آگے والے 5 سالوں میں ہمیں 88 ارب روپے کی ضرورت ہے، 88 ارب ڈالر کی ضرورت ہے، جو ہمیں کوئی دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اور یہ 88 ارب ہمیں بازار سے اٹھانا پڑے گا، انٹرنیشنل مارکیٹ سے. اور انٹرنیشنل مارکیٹ ہمیں نہیں دینے کے لیے تیار، ہم کیونکہ ہماری جنک ریٹنگ ہے. دیکھیں میں جو باتیں کر رہا ہوں اس سے لوگوں کی امیدیں ختم ہوتی ہیں، لوگ مایوس ہوتے ہیں. تو میں کچھ چیزیں بیان نہیں کرنا چاہتا، مگر میں اس لیے یہ باتیں بیان کر رہا ہوں کہ ہمارے حکمرانوں کی اور ہمارے عیاش طبقے کی، ہمارے تو شہباز زیدی صاحب، ایمرجنسی لگانی کس نے ہے؟ نگراں حکومت اس وقت موجود ہے، اس کا طریقہ کار کوئی ہوگا نا، کوئی آئین اور قانون کے مطابق. ایک بات سنیں، نہیں سنیں میری بات. ایمرجنسی لگانے کا مطلب کوئی آئینی نہیں ہوتا. وزیر اعظم صاحب یہ حکم دیں کہ 6 بجے کے بعد بازار بند ہو جائیں گے. وزیر اعظم صاحب یہ، اور کوئی کھولے گا تو اس کو ہم کھڑے کر کے جیل میں بند کر دیں گے. وزیر اعظم صاحب یہ بیان دیں کہ کوئی گاڑی جو 1200 cc سے زیادہ کی ہے وہ سڑک پر نہیں آئے گی. وزیر اعظم صاحب یہ حکم دیں کہ 62 ڈویژن ہے گورنمنٹ آف پاکستان کے، ان میں سے 30 ڈویژن کل سے کام نہیں کریں گے، وہ گھر بیٹھیں گے. سر یہ پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے نا زیدی صاحب. مطلب آپ دیکھیں نا کہ بازار تک تو کوئی بھی حکومت بند نہیں کرا سکی، چاہے وہ عمران خان صاحب تھے، چاہے وہ اس سے پہلے میاں نواز شریف صاحب تھے، اس کے بعد شہباز شریف صاحب. کس نے بند کرے ہیں بازار آج تک؟ وہ تاجر ہڑتال پہ چلے جاتے ہیں، پھر آپ کے فائنانس منسٹر جا کے جناب ان کے گھٹنوں میں بیٹھ جاتے ہیں. تو جو بھی فائنانس منسٹر ہوتا ہے جا کے وہ تاجروں کے سامنے گیو اپ کر جاتا ہے. اس طرح ٹینکر مافیا ہے، وہ ہر ایک اپنا جو ہے وہ پیٹرول والی جب قیمتیں بڑھاتے ہیں. بات سنو جی، آپ نے کہہ لیا نا، آپ نے کہہ دیا گورنمنٹ سیاسی فیسلٹیاں بند کر سکتی ہے، بازار بند نہیں کر سکتی. یہ کیا بات ہے سر؟ ہم نے دیکھا نہیں ہے نا. نہیں کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ یہ کہہ رہے ہیں وہ سیاسی سرگرمیاں بند کرا سکتی ہے، مختلف اپنی پوزیشن کے حساب سے کر سکتی ہے، مگر بازار بند نہیں کر سکتی. یہ بدماشی ختم کریں، بہت ہو گئی ہے. یہ بدماشی ہے، کچھ نہیں ہے. یہ جو شہباز شریف صاحب کہتے تھے کہ بازار بند کریں گے، یہ کرنا نہیں چاہتے. یہ بند کرنا نہیں چاہتے، یہ بدتگیر ہیں. شہباز زیدی صاحب
جی فرمائیے. آپ ہلو، آپ کا ایک مقام ہے، آپ کے لفظوں کی لوگ قدر کرتے ہیں، آپ کی سوچ حب الوطنی پر مبنی ہے. ہیونگ سیڈ دس، او بھائی یہ شاہ کوٹ ہے، وہاں کی 1 لاکھ کی آبادی ہے. ان کے معتبرین لیڈ بائی عدنان رامے ایڈوکیٹ، انہوں نے مجھے بتایا ہے کہ 10 بندے ڈیلی خودکشیاں کر رہے ہیں وہاں 1 لاکھ کی آبادی کے ٹاؤن میں. ملک کھانا مار رہے ہیں، لوگوں کے پیٹ سے روٹی نہیں، انہوں نے تن سے کپڑا نہیں. ہر قسم کے کرائم جو ہیں وہ آسمان سے باتیں کر رہے ہیں. آپ پتہ نہیں کس طرح ایمرجنسی لگا کے اور 5 بجے میری طرف سے 5 بجے بند کر دیں، لیکن اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ جو تھوڑی بہت بھی اکنامک ایکٹیویٹی چل رہی ہے وہ بھی بند ہو جائے. دیکھیے چودھری صاحب، آپ کا ویو ہو سکتا ہے، مگر چلے میری بازار بند نہیں کرے. کیا اس بات سے بھی ایگری نہیں کرتے آپ کہ بڑی گاڑیاں سڑک پر نہیں آئیں؟ کوئی تو کام کرے نا چودھری صاحب، کچھ تو کرے نا. یہ ٹوٹیلٹی میں ہوتا ہے، یہ ایک نہیں ایک چیز کریں گے تو نہیں. جب 14,000 ارب کی آپ کی کیپیسٹی ہے، آپ سے 7,000 کلیکٹ نہیں ہوتا. آپ چیئرمین FBI رہے ہیں. مجھے کل مطلب ہے ملک ناصر بڑا بزنس مین ہے پاور سیکٹر میں، بڑا ناصر چلو چھوٹا، انہوں نے بتایا کہ ایک کنسائنمنٹ آ رہی تھی وہ ملی بھگت سے کلیئر ہو رہی تھی 8,000 میں. تو حسن ایوب اور خاور گمن اور غلام حسین نے ملی بھگت کی ہوئی تھی، اور جب وہ پکڑی گئی بالآخر تو اس کے اوپر کتنا ٹیکس یا ڈیوٹی ریکوریبل 4.5 کروڑ. بھائی یہ ہے آپ کا سسٹم. چودھری صاحب میری بات سنیں. دیکھیں قوم اس طرح نہیں بنتی کہ آپ جب آپ کو اقتدار ملے تو آپ اقتدار کو انجوائے کرنا شروع کر دیں. جب میں بھی چھوڑ کے آیا تھا تو میں اس لیے مجھے بھی کوئی شوق نہیں تھا، میں عیاشی کر سکتا تھا چیئرمین FBI بیٹھ کے، میرے پاس بھی بڑی پاور تھی. مگر جب آپ اقتدار ملنے کے بعد انجوائے کرنا شروع کر دیں تو پھر پاکستان صحیح نہیں ہو سکتا. جب تک آپ اسلام آباد کے مائنڈ سیٹ کو چینج نہیں کریں گے، جب تک پاکستان صحیح نہیں ہو سکتا. آپ اس بات کو ریئلائز کیوں نہیں؟ اچھا شہباز جاہی صاحب، یہ آپ کا صحیح نقطہ ہے، یہ دکان نہیں چلنے والی. آپ کا نقطہ صحیح ہے. ڈاکٹر وقار مسعود صاحب ہیں، وہ ماشاءاللہ 90 سے آنورڈ پاکستان کے تمام بڑے جو معاشی فیصلے ہوئے ہیں ہر حکومت کا حصہ رہے ہیں. انٹل لاسٹ جو PTI کی گورنمنٹ تھی اس کا بھی وہ حصہ تھے، آج بھی ہیں. شمشاد اختر صاحب ہیں، ظاہر ہے ان کا بھی لمبا چوڑا ایکسپیرینس ہے. اب یہ جو دونوں حضرات ہیں ان کے مضبوط کندھوں کے اوپر یہ جو بہت بھاری ذمہ داری جو ہے وہ ہے، تو امیڈیٹلی 1 2 3 اب ان کو کیا کام کرنے چاہیے، یا حکومت کو، نگراں وزیر اعظم کو، کاکڑ صاحب کو کیا مشورہ دینا چاہیے کہ کیا کریں؟ اور مہنگائی کم کرنے کے حوالے سے بھی کوئی فارمولہ ہے تو سر کائنڈلی شیئر کر دیں. لوگوں کے بہت برے حالات ہیں. چودھری غلام حسین صاحب جس طرح فرما رہے ہیں خودکشیوں والی صورتحال جو ہے واقعی لوگوں کی بنتی جا رہی ہے، تو مہنگائی کے حوالے سے بھی کچھ سجیشن ہے تو آپ کی جو ہے بڑی مہربانی ہوگی کہ وہ بھی آن ریکارڈ لے آئیں. میں جواب دوں اس کا؟ جی پلیز گو اہیڈ سر. دیکھیے جی میری بات سنیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ کام کرنا ہے تو سب سے پہلی بات پھر میری بات کو دوبارہ سمجھیں. پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ انرجی کی پرائز کا ہے. اور آپ کو آج آپ اخبار کھول کے دیکھیں، آج کا اخبار کھولیں، میں نے ایک آرٹیکل لکھا ہے پرائز پیٹرول کی پرائز کمپیریزن بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان. کو پڑھیں کیا لکھا ہے. پاکستان مہنگا پیٹرول خرید رہا ہے اور عوام کو دھوکہ دے رہا ہے. تو اگر یہ جو بیٹھے ہوئے جن کی آپ نام لے رہے ہیں اگر ان کو عقل ہے تو یہ جا کے پہلے یہ ڈیسائیڈ کریں کہ پیٹرول سستا کہاں سے ملتا ہے، اور پھر اس کے بعد آگے چلیں. پھر یہ ڈیسائیڈ کریں کہ یہ بڑی بڑی گاڑیاں جو پیٹرول ضائع کر رہی ہیں یہ سڑک پہ کیوں پھر رہی ہیں، پبلک ٹرانسپورٹ میں لوگ کیوں نہیں جاتے. یہ جو آپ نے اس ملک کو عیاشی کا اڈا بنایا ہے، میری بات آپ لوگ سمجھ نہیں رہے ہیں. آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو آپ باتیں کر رہے ہیں اور یہ اس کو سیاسی گفتگو کر کے آپ اس کو گزار لیں گے، مگر میرے جیسے آدمی کے ساتھ آپ جب گفتگو کریں تو اس کو دھیان رکھیں کہ میں ان چکروں میں آنے والا نہیں ہوں. میں صرف آپ کو یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آپ یہ پابندی لگائیں کہ اس ملک کے اندر کوئی 2000 cc گاڑی، چاہے وہ پرائم منسٹر صاحب ہوں یا چیف آرمی اسٹاف صاحب ہوں، وہ گاڑی نہیں سڑک پر آئے گی 3 دن تک. پیٹرول کی بچت پاکستان کا پہلا ایمرجنسی ہے. آپ اس کو سمجھیں یا نہیں سمجھیں آپ کی مرضی ہے. دوسری ایمرجنسی پاکستان کی بجلی کی بچت ہے. کیوں نہیں کرتے پاکستانی بجلی کی بچت؟ کیوں نہیں؟ اسٹیٹ اتنی کمزور ہے. اگر اسٹیٹ اتنی کمزور ہے بند کر ختم کر دیں اسٹیٹ کو. کوئی ریاست اگر اتنی کمزور ہے جو اپنے معاملات میں صحیح نہیں کر سکتی تو اس ریاست کو باقی رہنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے.
बातें करने से कुछ नहीं होता। अल्लाह खैर करे। शहबाज जहरी साहब, हाल ही में आपकी मुलाकातें हुई, कुछ डिस्कशंस, कोई इन डेप्थ एनालिसिस पाकिस्तान की इकोनॉमी का हुआ, उसमें आप भी शामिल थे, तो वहां पे जो फैसले हुए, अब उम्मीद तो यही की जा रही है कि निगरान हुकूमत। मेरी एक बात सुने, यहाँ पे मैं भी आपको बता दूं। जी जी, देखिए मेरी बात सुने, पाकिस्तान में जो पिछली वाली गवर्नमेंट थी, जब उनकी गवर्नमेंट थी, आप मेरे इंटरव्यू सुन लें, वो तो ये बातें करते थे कि IMF हमारे खिलाफ है, IMF हमें डिफॉल्ट करना चाहता है, जियो पॉलिटिक्स हो रही है, और उनको पता नहीं कहां से कहानी आती थी। उसके बाद कोई लोग आए और उन्होंने आके पाकिस्तान को उस टाइम पे 30 जून को बचाया। बिल्कुल सही। तो आप ये कह रहे हो मुझे कि पाकिस्तान में भी जब वो दूसरे लोग बाहर से आते हैं फिर आपको तकलीफ होती है, तो आप एक जगह लोगों को लाके कोने में खड़े कर देते हो, फिर आप कहते हो कि पाकिस्तान नहीं चल रहा। बात यह है कि जब नहीं चल रहा तो इस पे कौन नहीं चला रहा। आगे बढ़ते हैं शहबाज जहरी साहब। अब सवाल जो सबसे ज्यादा अहम पूछा जा रहा है, हसन ने भी पूछा है, वो ये कि चलें, ये तो आपने बता दिया कि इमरजेंसी इस अंदाज से लगाएं, बचत करें, तो आम लोगों की जिंदगियों के ऊपर इसका क्या असर होगा? मतलब एक जो रेडी बान है बेचारा, जो मजदूरी कर रहा है, वो क्या करे? सुन लो मेरी बात, आम लोगों की ये असर होगा कि जब आपकी डॉलर की प्राइस बढ़ती है ना सर, ये डिमांड सप्लाई होती है। जब आपकी डिमांड जो डॉलर की है वो इसलिए आ रही है कि आपको पेट्रोल खरीदना पड़ रहा है, पेट्रोल महंगा होता जा रहा है। जब आपकी पेट्रोल कंजम्पशन कम होगी, जो तकरीबन हमारे इंपोर्ट बिल का बहुत बड़ा परसेंटेज है, ठीक है, वो आप कम करें। अब अगला बताता हूं मैं आपको चीज, आप 4.5 बिलियन का पाम ऑयल खाते हो, 4.5 बिलियन डॉलर का। मैं ये कह रहा हूं आम आदमी की जिंदगी उस वक्त सही होगी जब डॉलर 250 या 200 के करीब आएगा। वो कैसे आएगा? ये कोई किसी के जाट साहब के पास कुछ जादू का चिराग नहीं है ना, मेरे पास जादू का चिराग है। ये उस वक्त आएगा जब डॉलर का इनफ्लो ज्यादा होगा और आउटफ्लो कम होगा। मगर आउटफ्लो में जो हमारा 70 बिलियन का खर्चा है उसको तो हम कम नहीं कर रहे ना। हम चाय पीने में कमी नहीं कर रहे, हम ऑयल की कंजम्पशन में कमी नहीं कर रहे, हम पेट्रोल की कंजम्पशन में कमी नहीं कर रहे, फिर हम कहते हैं कि डॉलर गिरता जा रहा है। ये सोचे ना, सोचने वाली बात ये है। और फिर तीसरी बात मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान में स्मगलिंग जो है वो तो आपने लीगलाइज कर दी ना इस वक्त, टेक्निकली स्पीकिंग। तो ये देखिए, आप लोग मईशत की बात करते हैं मगर आप बुनियादी चीजों की कभी गुफ्तगू नहीं करते। आप मेरा इंटरव्यू जो मैंने शाहजेब खानजादा को दिया था वो आप सुन लें, आपको एक एक आइटम समझ आ जाएगा मैं क्या कह रहा था। जी सवाल सर, आपके दौर में भी तो शबर साहब, आपके दौर में भी तो आप याद करें कि जो पेशावर की बाड़ा मार्केट थी वो भी जो है वो कस्टम के बगैर जो है वो लोगों ने वहां पर जो है वो तमाम चीजें भरी हुई थी। तो ये तो लीकेजेस तो आपकी कस्टम की भी चलती ही नहीं है कि मैंने छोड़ दिया। जी चौधरी साहब, जी इसलिए छोड़ के आ गया ना, मैंने मेरे से नहीं हुआ, मैंने कहा साहब, जी चौधरी साहब, जैदी साहब माफ कीजिए, ये फरमाएं PTI की गवर्नमेंट हट गई, PDM की गवर्नमेंट हट गई या अपनी टर्म पूरी करके चली गई, अब आ गए निगरान हुकूमत। इसके दौर में आपको किसी शक्ल में कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट होती नजर आती है? आया आम आदमी की जिंदगी में कोई बेहतरी नजर आती है? कोई सुखदा सा आंदा है कि या फिर समुंदर के छाड़ा मार दिए सारे? देखिए मैं आपको थोड़ा बताऊं, मैंने आपको शुरू किया था, वो इस बात से शुरू किया था कि मुझे ये उम्मीद थी कि ये लोग आके कुछ एग्रेसिव एक्शन लेंगे, मगर जो मुझे नजर आया है पिछले 10-12 दिन में उससे मैं मायूस हो गया हूं। मैं सिर्फ आपके सामने सीधी बात कर रहा हूं, मुझे अभी तक कोई एग्रेसिव एक्शन नजर नहीं आया। मेरा कहने का चौथा मतलब ये है कि ये आम दिन नहीं है, ये पाकिस्तान में मुश्किल दिन है। जब मुश्किल दिन होते हैं तो मुश्किल काम करने होते हैं। मगर मुझे प्राइम मिनिस्टर साहब और मुझे वजीर खजाना साहिबा और जो उनके एडवाइजर साहिबान हैं वो मुझे रिलैक्स नजर आते हैं, बल्कि मुझे वो नजर ही नहीं आते। आखिरी मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ गुलाम हुसैन साहब, क्या आज की पाकिस्तान की माशी हालात के ऊपर प्राइम मिनिस्टर को और वजीर खजाना को कौम को ब्रीफिंग नहीं देनी चाहिए? क्या उनको कॉन्फिडेंस में नहीं रहना चाहिए कि आगे क्या होने वाला है? आगे क्या होने वाला है नहीं, आपको मेरा हर बड़ी खुशफहमी है कि दे नो एग्जैक्ट नेचर ऑफ आवर इकोनॉमिक डिबैकल। कमाल करता है जो ऐसा उनको अगर कोई पता होगा तो बताएंगे। अगर उनको नहीं पता तो कोई हक हासिल नहीं है उस जगह पे रहने का। अगर उनको ये नहीं पता
کہ اگر وقار مسعود صاحب کو نہیں پتا، سجاد اختر کو نہیں پتا کہ ہمارے حالات کیا ہیں اور آگے کیا ہونے والا ہے، تو پھر کو کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ وہ اس جگہ پہ بیٹھے۔ اچھا شبر زیدی صاحب، آخری سوال ہے آپ سے. آج جو آئی ایم ایف کی نمائندہ ہے پاکستان کے اندر، ایتھر پریس صاحبہ، انہوں نے ایک رائٹر کو انٹرویو دیا ہے. وہ اس میں فرما رہی ہیں کہ یہ کہنا مشکل ہے کہ 2024 تک موجودہ سٹینڈ بائی ارینجمنٹ پر عمل ہوگا یا نہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ بڑی ہم سٹرکٹ مانیٹرنگ کر رہے ہیں. پاکستان نے یہ جو اداروں کو پرائیویٹائز کرنا تھا، جو انویسٹمنٹ لانی تھی، کچھ چیزیں آپ نے آگے بڑھانی تھی، اس کے اوپر ہمیں کوئی اس طرح کا تسلی بخش کام ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. تو ہم دیکھیں گے کہ یہ آگے چلے گا سٹینڈ بائی ایگریمنٹ یا نہیں. اس کو آپ نے سٹوری آپ کی نظر سے بھی گزری ہوگی. ہاؤ ڈو یو سی دس؟ دیکھیں، جو کچھ سٹینڈ بائی ایگریمنٹ میں ہوا ہے وہ صرف ایک پیچ ورک تھا. میں نے، اگر آپ میرے انٹرویو اس ٹائم کے دیکھیں، میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ وہ آپ کے ساتھ یہ جو ابھی کیئر ٹیکر آیا ہے، اس کے بعد 1 مہینے بعد وہ آپ سے فیصلہ کریں گے کہ آپ کی کشتی کو پار لگانا ہے یا آپ کی کشتی کو پار نہیں لگانا. میرے ان کے ساتھ کانٹیکٹ رہتے ہیں. کیا ارادے لگ رہے ہیں ان کے؟ تو نہیں میری بات سنیں، میں ارادے بتا دیتا ہوں. ان کے ساتھ میرے کانٹیکٹس رہتے ہیں، میرا ان سے انٹلیکچوئل ڈسکشن رہتا ہے. وہ میرے ذاتی حساب سے I am not giving information, but I am giving my observation کہ انہوں نے پاکستان کے بارے میں ابھی فیصلہ نہیں کیا کہ اس ملک کی کشتی کو پار لگانا ہے یا اس ملک کی کشتی کو ڈوبنے دینا ہے. یہ فیصلہ انہوں نے، یہ تو آپ خود ہی ڈبو رہے ہیں. چلیں، شبر زیدی صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. ناظرین، شبر زیدی صاحب نے بہت اچھی بات کی کہ وہ جو موجودہ حکومت ہے، نگراں حکومت، جو کاکڑ صاحب ہیں اور ان کی جو اکنامک ٹیم ہے، ان کو ضرور اعتماد میں لینا چاہیے عوام کو کہ ملک کے اندر اس وقت جو حالات و واقعات ہیں، ڈالر جس طرح مضبوط ہوتا جا رہا ہے روپے کے مقابلے میں، اور باقی جو اکانومی کے اوورال بڑے اشاریے ہیں وہ کس سمت جا رہے ہیں، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ لوگوں کے اوپر آنے والے دنوں کے اندر کیا بیتنے جا رہی ہے. بریک کی طرف جانا ہے. بریک کے بعد ناظرین، یہ جو الیکشن کا معاملہ ہے جس کو شبر زیدی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ غیر ضروری، آپ بحث میں پڑ جاتے، لیکن کریں اس وقت جو ہے لٹرلی جو ہے زیادہ تر آئینی ماہرین کے تحت ایک لمبو میں جا چکا ہوا ہے. کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ کون کیا کہہ رہا ہے، کون غلط کہہ رہا ہے، کون صحیح کہہ رہا ہے. اور یہ ہیڈ اپ جو ڈفرنٹ جو انسٹیٹیوشنز ہیں جو آئین کے تحت بنے ہوئے ہیں، ان کے درمیان اختلافات ہیں. اس کے اوپر تفصیل سے بات کریں گے آفٹر دا بریک. ویلکم بیک. ناظرین، پروگرام کے شروع کے اندر آپ کو بتایا کہ جس طرح اس وقت صدر پاکستان اور چیف الیکشن کمشنر کے درمیان یہ جو خط و کتابت ہو رہی ہے، لیٹسٹ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ یہ جو اختلاف پیدا ہو گیا ہے اس کے اوپر رائے کے لیے صدر پاکستان نے لا منسٹری کو لکھ دیا ہے کہ مجھے بتائیں کہ مجھے آگے کیا کرنا ہے. ناظرین، لیکن اس سے بھی زیادہ اہم مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے جو تمام دوست ممالک ہیں وہ ہمارے بارے میں کافی وریڈ ہیں. آج میں ایک خبر دیکھ رہا تھا، لیٹسٹ یہ ہوا ہے کہ یو ایس کے جو ایمبیسڈر ہیں پاکستان کے اندر، ان کی ملاقات ہوئی ہے سی کے ساتھ. یہ پاکستان کے حالات و واقعات کو اگر سامنے رکھیں تو ویری انپریسیڈنٹڈ. دنیا کے کسی ملک میں ایسا نہیں ہوتا، لیکن ظاہر ہے دنیا پریشان ہے. پاکستان ایک بڑا ملک ہے کہ پاکستان کے اندر وہ کہہ رہا ہے. ناظرین، اس سے پہلے جو ہے چینی سفیر بھی ہمارے ملک کے اندر جو حالات و واقعات ہیں، پی ڈی ایم کی حکومت موجود تھی، انہوں نے بھی مشورہ دیا تھا. ظاہر ہے چینی ہمارے سب سے زیادہ قریبی دوست ہیں. کیا فرمایا سنیں. 推动国家走上发展振兴的快车道。 Stability is the premise of development, which is in turn rooted in security. As Pakistan's good neighbor, good friend and a good partner, we sincerely hope that the political forces in Pakistan will build consensus, uphold stability, and more effectively address domestic and external challenges, so that it could focus on growing the economy, improving people's lives, and bring the country into a fast track toward development and rejuvenation. جی، چینی سفیر کے بعد جو چینی وزیر خارجہ تھے یہ، اور اس کے بعد جو ہے سعودی وزیر جو سفیر ہیں، انہوں نے بھی پاکستان کی جو سیاسی حالات کے اوپر ایک کامنٹ کیا تھا. یہ بھی سنیں. Hope inshallah, big hope inshallah for many things inshallah. Now just we need the stable of the situation, political situation, and inshallah there is many things inshallah will be inshallah supported by Pakistan. آسٹریلین سفیر جو ہیں بظاہر ہے ان کی بھی کافی اہمیت ہے. وہ بھی تمام اطراف میں ساری پولیٹیکل پارٹیز کے ہیڈ سے ملے. انہوں نے پھر ایک ٹویٹ کیا کہ میری سب سے ملاقات ہوئی ہے اور خواہش یہی ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے اسٹیبلٹی پیدا ہو. اب سٹوری جو ہے حسن یہ ہے کہ لڑائی تو ہو رہی ہے.
अब इसके ऊपर हम कानूनी नुक्ते रखें। मैं कल भी सुन रहा था एक मेजॉरिटी आप देख रहे हैं कि जो आईनी माहिरीन है, मैं रात को आपके किसी और प्रोग्राम में भी आप थे, वहाँ पे भी वो एक है कि जी सदर पाकिस्तान के पास ये 48 सब क्लास 5 के तहत इख्तियार है, और दूसरी तरफ जाहिर है इलेक्शन कमीशन के पास भी इख्तियार है, वो जो 51(2) की बात होती है क्योंकि नोटिफाई हो चुकी हुई है मरदमशुमारी। तो क्या ये अच्छा ना होता बजाय ये खतो किताबत के, अगर सदर पाकिस्तान ने वो खत लिख दिया था तो आज इलेक्शन कमिश्नर साहब बजाय खत लिखने के उनके सामने बता दे जनाब वाला ये मेरा आईनी इख्तियार है, आपका आईनी इख्तियार चले मान लेते हैं, तो इसका हल क्या करना है। अब बजाय इसके कि ये ट्वीट्स आगे लड़ाई बढ़े, मुल्क की मशी हालत आपके सामने है, सदर ट्वीट करते हैं तो आपको पता है स्टॉक एक्सचेंज बैठती है, दुनिया के ऊपर खबर बनती है कि हेड ऑफ द स्टेट ये कह रहा है और गलत या सही कह रहा है, तो इसका हल क्या होना चाहिए? प्रॉब्लम ये है कि प्रेसिडेंट साहब जो है ना वो सियासत कर रहे हैं, वो अभी बेसिकली ऐसे हेड ऑफ स्टेट की तरह एक्ट नहीं कर रहे, वो बेसिकली पीटीआई के हिस्सा होने के हवाले से जो है ना उनकी कार्रवाई सारी चल रही है। जो ट्वीट किया उन्होंने उस पर भी उनके पास 2 ऑप्शन थी, उन्होंने तीसरा ऑप्शन अडॉप्ट कर लिया। इस मरतबा भी मतलब उनको बिल्कुल अंदाज़ा है कि ये उनका इख्तियार नहीं है। अब देखें आर्टिकल 48 इस मौजूदा सिचुएशन के ऊपर आता ही नहीं है जिस प्रोग्राम का आप हवाला दे रहे हैं। प्रेसिडेंट ने एक्ट करना है ऑन एडवाइस ऑफ प्राइम मिनिस्टर चीफ एग्जीक्यूटिव। यहाँ पर क्या एडवाइस मिली थी प्रेसिडेंट को कि प्रेसिडेंट ने खुद ही खत लिख दिया था, ही इज अ हेड ऑफ स्टेट बट ही इज अ सेरेमोनियल हेड ऑफ स्टेट। उन्होंने वहां पर खत लिख दिया। अब आर्टिकल 51 ऑलरेडी आप कह रहे हैं कि वो इन्वोक हो चुका है, ट्रिगर हो चुका है, सेंसस के बाद डीलिमिटेशन का अमल शुरू है, फिर भी प्रेसिडेंट साहब खत लिख रहे हैं और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कह रहे हैं कि आके मुझसे मुलाकात करो। देखिए बात यह है कि प्रेसिडेंट का एक रोल है जो आइन ने डिफाइन किया हुआ है, उन्होंने उनकी एडवाइस के ऊपर चलना है, और इस सिचुएशन में प्रेसिडेंट उसी सिचुएशन में सिर्फ और सिर्फ जो है वो 90 दिन में इंतखाबात की डेट दे सकती है जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए हुकूमत तहलील हो जाए, कोई बंदा 173 की जो है वो नंबर ना हासिल कर सके और असेंबली वजूद ना रह सके और असेंबली डिसॉल्व हो जाए। उस सिचुएशन के अंदर प्रेसिडेंट साहब जो है वो कर सकते हैं, 90 दिन के अंदर तारीख दे सकते हैं। इस सिनारियो के अंदर अभी लॉ मिनिस्ट्री से मांग लिया ना उन्होंने ओपिनियन, अब अभी मिनिस्ट्री ऑफ लॉ जस्टिस से देखिए आर्टिकल 51 आर्टिकल 48 वो बात कर रही है, लेकिन आर्टिकल 17 भी देखे ना कि राइट टू वोट। पाकिस्तान बार काउंसिल सियासत कर रही है आपकी नजर में इस इशू के ऊपर? वो तो सीसीआई की बात कर रही है ना, वो सीसीआई की बात, पाकिस्तान भी यही बात कर रहे हैं 90 दिन के अंदर इलेक्शन होना चाहिए। देखिए मेरी बात सुनिए, असल तो मसला आर्टिकल 17 है। आर्टिकल 17 आपको कह रहा है जी कि ये आपने अपने नुमाइंदा खुद इंतखाब करना है उसका, देखें ठीक है। आर्टिकल 17 आर्टिकल 51 उसको आप, और उसके तहत फिर इलेक्शन 2017 का सेक्शन, चलें चोई साहब से भी कमेंट ले लेते हैं। तो उसके अंदर इसके ऊपर उसके अंदर ये टेक्निकलिटी बात करनी है। जी चोई साहब देखें, लड़ाई जो मैं अर्ज कर रहा था कि ये जो आइन की इंटरप्रिटेशन हर कोई अपनी मर्जी से कर रहा है, हम देख रहे हैं पाकिस्तान बार काउंसिल, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की काउंसिल है, बाकी जो बड़े जो मैं देख रहा था वकला है, आईनी माहिरीन है, वो इसके ऊपर अपनी राय दे रहे हैं। डिवीजन है, तकसीम है। हसन ने एक राय दी, ही हैज राइट टू हिज आर्गुमेंट, जो भी उन्होंने दलाइल दिए हैं, दूसरी तरफ भी हो रही है। तो इसका हल किस तरह निकलना है? क्या ये सारे का सारा मामला फिर सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, लड़ाई बढ़ेगी और हम इस तरह टेलीविजन शोज के ऊपर बैठ के हम ये कहते रहेंगे ये झूठ बोल रहा है, ये सच बोल रहा है, ये इसके ऊपर इसको सजा मिलनी चाहिए, इसको सजा नहीं मिलनी चाहिए? हमारे मुल्क की ये अंदर लड़ाई खत्म कब होगी और कैसे होगी? अच्छा, एक तो बात यह है कि मैं तो ऑप्टिमिस्ट आदमी हूँ, और अभी हाल ही में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने एक से ज़्यादा दफ़ा कहा है कि मायूसी ना फैलाएं, और मुसलमान तो मायूस होता ही नहीं, नंबर 2। और उनका ख्याल है कि यहाँ इन्वेस्टमेंट भी आ रही है और पाकिस्तान में इकनॉमिक एक्टिविटी भी जनरेट होगी, और 6 ट्रिलियन डॉलर जो है उसका हमारे पास डिपॉजिट्स हैं मुख्तलिफ मादनियात के, और उनको एक्सप्लॉइट करके और बाकी चीज़ों को करके और एग्रीकल्चर में जिद्दत लेके आके और यूएई वगैरह दूसरे मुल्कों से इन्वेस्टमेंट आके, तो हम 40 बिलियन डॉलर के करीब जनरेट करेंगे इन्वेस्टमेंट और डिपॉजिट और एक्सपोर्ट्स ऑफ आवर मिनरल एंड अदर प्रोडक्ट्स। तो इकॉनमी जो है वो वापस ट्रेल अपनी उस पर आ जाएगी, डगर पर मुल्क आगे चल पड़ेगा। और लेट्स होप वी आर ऑल विद दिस यानी ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच। अब ये जो है जो केयर टेकर आपने बनाए हैं मांगे तांगे के माफ़ करना, ये अभी तक कोई कॉन्फिडेंस नहीं कर रहे।
لوگوں کو انسپائر نہیں کر رہے، اس سے کوئی اعتماد نہیں بڑھا لوگوں کا، کوئی مایوسی بڑھی ہے۔ دوسری ہے، تیسرے وہ لوگ ہیں جن کا یہ نقطہ نظر ہے، میں کسی کے اوپر کچھ نہیں کہہ رہا، کہ یہ جو ہے چیف جسٹس پاکستان عمر الطاف بندیال اور پریزیڈنٹ آف پاکستان، یہ اب باقیات ہیں ماضی کی جو لوگ تھے، جو جانے والے لوگ ہیں، جو سفر کر چکے ہیں، تو یہ اگلے 2 ہفتے میں they will not be there, or at least president will not be that effective، پہلے بھی نہیں ہے۔ تو جب ایک بیلنس چیف جسٹس پاکستان آئیں گے جو عوامی بھی ہیں، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، تو اس وقت صورتحال جو ہے، یہ جو تصادم ہے مختلف اداروں کے درمیان، مختلف شخصیات کی موجودگی کی، یہ جو صاحب یہ جو کم ٹو اینڈ ہے۔ صحیح رائے آپ کی، لیکن جو سفر ہے یہ سفر آپ ٹریول کی نہیں، بات میری رائے میں دے رہا ہوں بھائی، دوسرا سفر ہے۔ جی جی، تو یہ میں نے کہا، اور لوگ یہ توقع کرتے ہیں کہ کوئی ایسا ہو جائے، اللہ کا فضل شامل حال ہو کہ ہماری 2 وقت روٹی کا بندوبست ہو، ہمیں اپنی رائے سے الیکشن کے ذریعے ووٹوں کے ذریعے لوگوں کو لانے کا موقع ملے۔ اس کے ابھی دور دور تک کوئی امکانات نظر نہیں آتے۔ آئی وانٹ ٹو بی کریکٹڈ اینڈ آئی وانٹ خاور گورنمنٹ اینڈ حسن ایوب ٹو گیو دیئر پوائنٹ آف ویو آن، میں نے جو ایک براڈ سی آؤٹ لائن آپ کو دی۔ جو سب ٹھیک کہہ رہے ہیں، رائٹ ٹو بی ریپریزنٹیڈ، یہ بھی انسان کا رائٹ ہے شہری کی حیثیت سے۔ اور جو فریڈم آف ایسوسیشن تھا وہ ورڈ جس میں تھوڑا سا میں نے وہ بھول گیا تھا، آرٹیکل 17 ہے، اس کے تحت یہ آپ کا میرا سب کا بطور پاکستان کے شہری ہمارا رائٹ ہے، اس میں ڈی لمیٹیشن مسٹ ہے۔ یعنی آرٹیکل 51 اگر ٹریگر ہو گیا ونس، تو پھر جب تک وہ چیز کمپلیٹ نہیں ہوگی، جب تک ڈی لمیٹیشن کمپلیٹ نہیں ہوگی، تو تب تک آپ الیکشن کی طرف جا ہی نہیں سکتے۔ 14 دسمبر تک ڈی لمیٹیشن کمپلیٹ ہونی ہے۔ اس کے بعد اگر پریزیڈنٹ صاحب بلاتے چیف الیکشن کمشنر کو کہ جی آپ کون سی ڈیٹ دے رہے ہیں، وہ بھی آن ایڈوائس آف پرائم منسٹر، تب تو ان کی یہ سوابدید بنتی ہے، ورنہ اس نہیں، کے وہ علاوہ وہاں ان کا پرائم رول منسٹر بنتا نہیں ہے، یعنی کیونکہ الیکشن میں پرائم منسٹر ہوتا ہی نہیں ہے۔ اگر ہمیں بریک پہ جانے سے پہلے ایک سوال میں دونوں کے لیے رکھ دیتا ہوں، اگر ساری پولیٹیکل پارٹیز جن کو بلایا جا رہا ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے، وہ اس بات پہ ایگری ہو جاتی ہیں کہ اگر ہم یہ ڈی لمیٹیشن والا جو فیصلہ ہے اس کے اوپر عمل کرتے ہیں، تو جس طرح کل ایک خبر بھی چلی دلشاد صاحب کی طرف کو ایٹریبیوٹ کر کے کہ 9 مہینے سے بھی معاملات آگے بڑھ سکتے ہیں، ساری پولیٹیکل پارٹیز کہتی ہیں ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے، تو از دیر اینی پاسبلٹی، صورتحال کیا ہوگی؟ کیا یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز الیکشن کمیشن صدر پاکستان کی رائے لے کے جا کے کیا ایک فل کورٹ کے سامنے اپنی صدا رکھ سکتے ہیں کہ یہ مسئلہ ہے، پولیٹیکل پارٹیز یہ کہتی ہیں اس کا حل کیا کرنا ہے؟ ناظرین بریک کے بعد اس کے اوپر آئے کمیشن کا جو تنازع ہے اس کے اوپر میں کامنٹ لیتا ہوں۔ حسن، آج سپریم کورٹ کے اندر یہ سارا معاملہ چلا ہے توشہ خانہ کا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، وہ سپریم کورٹ انتظار کر رہا ہے ہائی کورٹ کے فیصلے کی، ہائی کورٹ نے کل ہیئرنگ ڈال دی ہے، وہ پوسٹ پون کر دی، اب سپریم کورٹ نے کہا کہ ہم اگلے ہفتے اس کو لیں گے، یہ چل کیا رہا ہے؟ دیکھیے چل رہا ہے کہ پہلے جس طرح جو جج تھے ہماری دلاور صاحب، ان کو بہت جلدی تھی، بہت جلدی کے اندر انہوں نے جو ہے وہ ٹرائل کورٹ کا، انہوں نے برطانیہ جانا تھا، ان کا کورس تھا یونیورسٹی میں جانا تھا، تو وہ اب لگ رہا ہے کہ چیف جسٹس صاحب کو بھی بہت جلدی میں ہے، انہوں نے بھی کہیں جانا ہے، ریٹائرمنٹ ہونی ہے ان کی، تو وہ اس وجہ سے آلریڈی میٹر ٹیک اپ ہے ہائی کورٹ کے اندر۔ ہائی کورٹ میں جب معاملہ چل رہا ہے تو سپریم کورٹ میں آلریڈی وہ انفیکشس میٹر تھا، ان کو دیکھنا ہی نہیں چاہیے تھا، وہ کہتے ہیں ہائی کورٹ ڈیسائیڈ کر لے، اور اس ہائی کورٹ کے ڈیسیژن کے بعد سپریم کورٹ میں معاملہ ویسے بھی آ جانا تھا، لیکن انہوں نے ہیسٹ کے اندر لے لیا، اور آج بھی ہائی کورٹ نے ڈیسائیڈ نہیں کیا، آج 2 بجے تک کا ٹائم تھا، پھر عدالت نے ویٹ کیا کہ ہائی کورٹ جو ڈیسیژن کرے گا اس کے بعد ہم اس کیس کو ٹیک اپ کریں گے۔ اب اس کیس کی سماعت ہائی کورٹ میں کل ہے اور سپریم کورٹ میں منڈے تک ارجنٹ ہو گیا۔ یہ سی سی آئی کا معاملہ آپ کو لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ میں جانا جائے گا؟ کیونکہ آج ایک اور پٹیشن ہو گئی ہے، انہوں نے کہا کہ جناب اعلیٰ اس سے ملک کے اندر جو انتخابی عمل ہے اس کے اندر رکاوٹ پیدا ہو رہی ہے، نوٹیفیکیشن کو ختم کریں، آپ کو لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ اس کے اوپر؟ سپریم کورٹ میں اگر جائے گا بھی تو سپریم کورٹ میں اس کیس کے حوالے سے کوئی زیادہ کوئی امید نہ چوہدری صاحب آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ کیا حسن تو کہہ رہا ہے کہ اس پہ امید مت رکھیں سپریم کورٹ، سی سی آئی کا جو معاملہ ہے، اب یہ اگر سی سی آئی کا معاملہ چلے گا تو قمر دلشاد صاحب نے تو بتا دیا ہے کہ جناب اعلیٰ 9 مہینے، جی تو حل کیا ہے؟ ابھی اس میں جو نظر آ رہا ہے جو ڈیلینگ ٹیکٹکس ہے نا، یہ کیس کوئی اتنا اس میں نہیں ہے اسٹرانگ ویدر ون لائک اٹ اور ناٹ، اصل میں یہ دوسرے جو کیسز ہیں حملوں والے یا لاہور کے واقعات کے، ان کو آگے وہ لا کے ان میں ریسک ڈالنا چاہتے ہیں کچھ لوگوں کی،
تو اس وجہ سے یہ آج سے ہاں کل نہیں کل سے وہ پرسوں وہ تو ڈل چکی ہے. وہ تو چلے گا. ناظرین آج ملاقات ہوئی ہے پی ٹی آئی کے ایک ڈیلیگیشن کی چیف الیکشن کمیشن کے ساتھ. علی ظفر صاحب سینیٹر ملے ہیں, انہوں نے کیا بتایا باہر آگے سنیں. الیکشن کمیشن نے کہا ہمیں, ہم اوپن مائنڈ سے, ہم کھلے دماغ سے اس ساری چیز کو سوچ رہے ہیں. ہم نے کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا. ہم تیار ہیں الیکشن کرانے کے 90 دن کے اندر اندر, اور ہم ہر پولیٹیکل پارٹی سے اسی لیے مل رہے ہیں, مشاورت کر رہے ہیں کہ ہم فری اینڈ فیئر الیکشن کے. ناظرین میری چوہدری صاحب کی اور حسن ایوب کی خواہش ایک ہی ہے کہ ملک کے اندر یہ جو تمام معاملات چل رہے ہیں, جو لڑائی چل رہی ہے, اس کا حل جو سیاسی جو نکلے, انتخابات ہوں, اسٹیبلٹی آئے ملک کے اندر, اکانومی جو ہے وہ سیدھی ہو, عام لوگوں کی زندگیوں کے اندر بہتری آئے. کیونکہ جب تک ہم لڑتے رہیں گے, ہمارے 100 اپنے آرگومنٹس ہوں, سیاسی جماعتوں کے آپس کے آرگومنٹس ہوں, 25 کروڑ عوام ناظرین بہت بری طرح اس وقت پس رہی ہے. لوگوں کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے. اور حسن نے بات کی, چوہدری صاحب نے, کہ لوگ حقیقتاً خودکشیوں کے اوپر جو ہے اس وقت مجبور اس کے بھی پیسے نہیں ہیں, زہر کے بھی. جناب حالات ایسے اعلیٰ بن گئے. جس بندے کا ایک پنکھا 4 بلب کے وہ چلا رہے ہیں, اس بیچارے کوئی 15-20 ہزار بل آ رہے ہیں. ناظرین آج کے لیے اتنی, کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.